المقیت سب کو روزی و توانائی دینے والا، جو شخص خالی آب خورے میں سات مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر دم کرے گا اور اس میں خود پانی پیئے یا کسی دوسری کو پلائے یا سونگھے تو انشاءاللہ مقصد حاصل ہو جائے گا۔ اگر روزہ دار اسے مٹی پر پڑھ کر یا لکھ کر اس کو تر کر کے سونگھے تو قوت اور غذائیت حاصل ہو۔ اگر مسافر کوزہ پر سات بار پڑھ کر پھونکے اور پھر اس سے پانی پیا کرے تو وحشت سفر سے مامون ہو۔